वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. मैं हूं सिद्रा इकबाल. आई एम लाइव फ्रॉम हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो और आज जरा बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के हवाले से जो हम सबके दिल के बड़ा करीब है. यानी यूजुअली हमारी कोशिश होती है और पाकिस्तान के बारे में हम जानते भी हैं कि हम बड़ी एक दर्दमंद एहसास वाली कौम है. हमें दुनिया की सबसे ज्यादा फिलांथ्रोपिक नेशंस में चुना जाता है कि यानी दूसरों का इतना ख्याल रखते हैं. हमारा एक सेफ्टी नेट है कि वी वुड ऑलवेज कम फॉरवर्ड, चाहे वो पैसों की सूरत में हो, चाहे अपनी एनर्जीज और टाइम की सूरत में हो. हम लोगों की मदद करना चाहते हैं. लेकिन फिर वो बड़ा मशहूर एक कहावत है कि जो एहसान करे उसके शर से बचो. तो यकीनन कई दफा एहसानात सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होते, दूसरे की मदद की नीयत से नहीं होते, बल्कि उसमें कहीं ना कहीं अपना जाती मफाद भी छुपा होता है. और ये जाती मफाद सिर्फ एक ईवल सेंस में, एक विलन की सेंस में मैं नहीं कह रही हूँ. कई दफा हम लोगों की जो खुद पसंद करना है उनका, या उनकी तरफ से जो वैलिडेशन है, वो हमारे लिए इतनी अहम हो जाती है कि वो अपने आप में हमारा एक मफाद होती है. एंड दैट इज व्हेन वी से कि एक्चुअली लोग को डिपेंडेंट है. यानी आपको ये कोशिश आपकी या आपकी ये रिक्वायरमेंट कि लोग आपको पसंद करें, आपकी वाह करें, आपको अच्छा समझें, इतनी ज्यादा है कि आप किसी भी लिमिट पे जाकर लोगों की मदद करते हैं. और ये एक अनहेल्दी बैलेंस भी हो सकता है. लेकिन इसको दोनों सूरतों में कि आपका जाती मफाद, किसी का एक्चुअल नुकसान भी हो सकता है कि भाई तस्वीर के जाने की नीयत से आपने कोई काम किया है, या फिर इसमें यह भी कि आप काम तो बड़ा अच्छा कर रहे हैं, बज़ाहिर इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जाती मफाद ये है कि बस लोग मेरे गिरवीदा हो जाएं, लोग मुझे अच्छा समझें. तो लेट्स टॉक अबाउट दैट. हमारे साथ जो पैनल मौजूद है, सबसे पहले उनसे इंट्रोड्यूस करती हूँ. हमारे साथ हैं जी प्रोफेसर डॉक्टर जनाब जावेद इकबाल साहब. इसके अलावा अनम अली हमें ज्वाइन कर रही हैं आज की कॉन्वर्सेशन में, और अली अहमद अवान. इन तीनों से आप वाकिफ हैं, कई दफा मेरे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट कर चुके हैं. तो लेट्स वेलकम देम टू आवर शो. बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ मौजूद होने के लिए. जावेद साहब, अगर गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे करूं, और माफ कीजिएगा ये मैं बार बार कनेक्ट इसलिए करती रहती हूँ क्योंकि माई टॉक बैक कीप्स पॉपिंग आउट ऑफ माई ईयर. जावेद साहब, जाती मफाद में की वजह से किसी की मदद करना, क्या उसको आप फिर भी एक नेकी तस्वुर करेंगे, या आप कहेंगे कि नहीं भाई, क्योंकि इसमें आमेजिश हो चुकी है, मिलावट हो चुकी है अपने फायदे की, तो फिर ऐसी की भी मदद, ऐसी की भी नेकी दरअसल नेकी नहीं है. आप इसको कैसे देखते हैं? माफ कीजिएगा, मैं आपको सुन नहीं पा रहा. जावेद साहब, अब मेरी आवाज आपको आ रही है? लगता है. अच्छा, आप प्लीज टीम आप इसको काइंडली फिक्स कीजिए जब तक मैं अनम की तरफ आती हूँ. अनम, क्या समझती हैं, यही सवाल आपकी तरफ ले जाती हूँ कि अगर किसी की मदद इस नियत से की जाए कि कल को ये इम्पोर्टेंट होगा मेरे लिए, ये भी मेरी कोई मदद कर सकेगा, तो ये क्योंकि नियत में थोड़ी सी मिलावट है, थोड़ा सा जाती मफाद शामिल है, आप इस सिचुएशन को कैसे देखती हैं? क्या वो फिर भी एक नेकी है या नहीं? थैंक यू सो मच सिद्रा. सबसे पहले तो जैसे सिद्रा अभी आपने भी बात की कि हमारे कुछ अनहेल्दी बिहेवियर्स होते हैं, और ये वाला जो आज का टॉपिक है ये उन्हीं अनहेल्दी बिहेवियर्स में से एक ऐसा बिहेवियर है जिसको बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि लोग अंडरस्टैंड नहीं करते. क्योंकि जैसे आपने कहा कि अगर मेरी इंटेंशन यानी मैं इस नियत से कोई भी काम कर रही हूँ, किसी का एहसान कर रही हूँ, किसी की मदद कर रही हूँ, जो कि अंदर से अनहेल्दी है. और कौन सा अंदर से अनहेल्दी है? जो हमारी एक स्पिरिचुअल इम्यूनिटी होती है, वो वाली चीजें होती हैं जिसमें हमारे इंटेंशंस अच्छे नहीं होते, जिसमें हमारा कोई मफाद छुपा हुआ होता है. तो जब हम ये चीजें करते रहते हैं और इसको पैटर्न बनाते हैं, तो सिद्रा लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं होता व्हेन वी टॉक अबाउट अनहेल्दी बिहेवियर्स या हमारे अनहेल्दी पैटर्न्स, वो लॉन्ग टर्म में जाके हमारे ही लिए मुश्किलात का बाइस बनते हैं. और ये हम देखते भी हैं. अगर हम अपनी डे टू डे लाइफ में देखें तो हमें एक्चुअली में पता चलता है. उसकी वजह क्या होती है कि जब वो चीज हमारी होती नहीं है, हमारी लॉन्ग टर्म में वो चीज जिस तरह हम सोच रहे होते हैं, तो फिर हमारे अंदर एंगर डेवलप होता है, हमारे अंदर जेलसी डेवलप होती है, बिला वजह का एक कॉम्पिटिशन डेवलप होता है. क्यों? क्योंकि मैंने जो एहसान किया था सामने वाले पे, उसके पीछे तो मेरा मफाद था. अब वो बाज़ तो ये होता है कि जी आपका मफाद पूरा हो गया, बाज़ ऐसा भी होता है कि वो नहीं होती. अनम, सॉरी आपकी बात को इंटरजेक्ट कर रही हूँ, जरा लोगों के लिए ना इसको आसान बना देते हैं, इसको सिचुएशंस पे ले जाते हैं. लाइक मिसाल के तौर पे अली, अगर ऐसा हो कि कोई घर है और उसके अंदर एक खातून अपने हस्बैंड की और बाकी सब लोगों की सपोर्ट हासिल करने के लिए एक अच्छा होने का बर्ताव कर रही हैं, जो चीजें उनको पसंद नहीं भी हैं उसमें भी वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रही हैं, लचक दिखा रही हैं और लोगों की बेलौस खिदमत कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इंटरनली वो ये समझती हैं कि ऐसा करने से सब लोगों की सपोर्ट, सब लोगों की फेवर उनके हाथ आ जाएगी. तो फिर ऐसा किया हुआ अच्छा काम आपकी नजर में अच्छा है या नहीं है?
اچھا یہاں پہ تو ایک چیز یہ کہ وہ ایکسپریس نہیں کر رہی نا کہ جو چیز انہیں اچھی نہیں لگ رہی وہ اس کو دل میں رکھ رہی ہے. سو میرا ماننا تو یہ ہے کہ جب تک آپ ایکسپریس نہیں کرتے تب تک پرابلم سالو نہیں ہوتے اور ہم اسے کائنڈنیس نہیں کہیں گے. اینڈ فرسٹ آف آل ہیٹس آف ٹو یور ٹیم کہ آپ لوگوں نے ورلڈ کائنڈنس ڈے کا ویٹ نہیں کیا جو کہ 13 نومبر کو ہوتا ہے. آپ لوگوں نے پہلے ہی اتنا شاندار ٹاپک ٹچ کیا ہے. سب سے پہلے تو بات سمجھ لینے کی ہے کہ کائنڈنس کی کتنی اقسام ہوتی ہیں اور ان میں سے کون سی کائنڈنس کرنا بہت ضروری ہے اور کن سے ہمیں تھوڑا سا دور رہنا چاہیے. بیسیکلی 4 طرح کی اقسام ہوتی ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ پرفارمیٹیو کائنڈنس. یہ وہ کائنڈنس ہوتی ہے کہ جو کہ ہم اکثر سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جب کوئی کہتا ہے کہ آئی ایم فیلنگ ڈاؤن تو نیچے آپ کمنٹ کر دیتے ہیں کہ جی آپ کو اگر میری ہیلپ کی کسی ضرورت ہے تو میں آپ کے لیے حاضر ہوں, یعنی آئی ایم جسٹ 1 کال اوے. تو تقریباً یہ سروے کیا گیا اور دیکھا گیا کہ 50% لوگ صرف اس وجہ سے یہ کمنٹ کر دیتے ہیں کہ انہیں پتا ہوتا ہے کہ دوسرے نے کون سا مجھے کال کر لینی ہے. سو ہمیں کہیں نہ کہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ڈیپ انف ہم اپنے آپ کو رسپانسبلٹی سے تھوڑا سا دور رکھ رہے ہوتے ہیں اور ہم صرف بات کہنے تک محدود ہوتے ہیں. سیکنڈ کائنڈنس ہوتی ہے مینیپولیٹو کائنڈنس. یہ وہ کائنڈنس ہوتی ہے جو کہ آپ ٹیچر اور اسٹوڈنٹ میں دیکھیں گے کہ اسٹوڈنٹ بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں ٹیچر کی سو دیٹ کہ وہ گریڈ حاصل کر سکیں. یہ ہمیں ایئرپورٹس کی چیک ان پر بھی نظر آتا ہے کہ جہاں پہ وہ جا کے پیسنجر تعریف کرتا ہے بہت زیادہ کریو کی تاکہ اسے فرسٹ کلاس میں شفٹ کیا جا سکے, بزنس کلاس میں شفٹ کیا جا سکے. اور یہی چیز ہمیں اکثر تھراپسٹ اور کلائنٹ میں بھی نظر آتی ہے. یہی چیز ہمیں ڈفرنٹ ہیئر سلونز میں بھی نظر آتی ہے کہ جہاں پہ کلائنٹ بہت زیادہ تعریف کرتا ہے تاکہ اسے تھوڑا سا ایڈوانٹیج مل سکے. سو ایک کائنڈنس ہوتی ہے پھر اوور سویٹنس کی, یعنی اوور سویٹنس کائنڈنس کیا ہوتی ہے جس میں بہت زیادہ سویٹ ہو جاتے ہیں اور اس کی کہیں نہ کہیں وجہ انسیکیورٹی ہوتی ہے. آپ اس وجہ سے کائنڈ ہو رہے ہوتے ہیں کہ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ دوسرا میری تعریف کرے گا کیونکہ اس کی شاید بہت کم تعریف ہوئی ہوتی ہے شخص کی. اینڈ پھر ایک کائنڈنس آتی ہے جو کہ پیور کائنڈنس ہوتی ہے. اور یہ ہم دیکھتے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہو علی. اور یہ جو تیسری ٹائپ آپ نے بتائی یہ اکثر ہمیں اسٹوڈنٹس میں نظر آتی ہے یا فرینڈس کے گروپ میں نظر آتی ہے کہ دوست ایک دوسرے کو بڑا سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ایک کلٹ, ایک کلان مینٹالٹی بھی ہو جاتی ہے, ایک پیئر پریشر بھی ہوتا ہے کہ اگر مجھے پسند نہیں بھی ہے کیونکہ میری دوستی اتنی ظاہری طور پہ لوگ سمجھ رہے ہیں ہم اتنے تھک فرینڈز ہیں تو ہمیں ساتھ رہنا چاہیے. اور آخری آپ نے کہا کہ جو جینوئن کائنڈنس ہوتی ہے. لیکن جاوید صاحب کیا اب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ ہیلو جاوید صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آواز نہیں آ رہی, بیچ میں سے انٹرپٹ ہو جاتی ہے, مجھے نہیں کچھ اندازہ ہو رہا کہ کیا بات ہو رہی ہے. اچھا اب میں آپ سے سوال کر سکتی ہوں. میں جاوید صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہی تھی کہ یہ جو بڑا اہم اور بڑا دانا کال ہے اور آج ہماری ٹاپک کا ایک مقصد اس کو بھی ایکسپلور کرنا تھا کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اچھا آئی تھنک کہ آڈیو کے تھوڑے مسائل آ رہے ہیں جاوید صاحب کے ساتھ. ہم چاہیں گے کہ وہ پارٹیسپیٹ ضرور کریں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان بات ہو رہی ہے ذاتی مفادات اور یقیناً اس کی وجہ سے کیے جانے والے احسانات. میری ٹیم بتا رہی ہے کہ میرے پاس کالز آن لائن موجود ہیں. پہلے کال لے لیں یا گفتگو کا آغاز اپنے مہمانوں سے کریں؟ چلے انم سے میں ایک سوال کر لیتی ہوں, اس کے بعد کال کی طرف آتے ہیں. اچھا جی انم, یہ جو مشہور کہاوت ہے, کال ہے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو, اس کو آپ کیسے انڈرسٹینڈ کرتی ہیں؟ آپ کے خیال میں اس کا کیا مقصد ہے؟ صدرہ جیسے ابھی علی نے بھی بات کہی اور میں نے پہلے بھی کہی تھی کہ اٹس آل اباؤٹ یور انٹینشن. کیوں ہمیں یہ بات کہی گئی؟ وہ اسی لیے کہی گئی کیونکہ یقینی طور پر جب بھی ہم کسی پر احسان کر رہے ہیں تو دونوں طرف یعنی بوتھ ویز میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری انٹینشن بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. ابھی جیسے علی نے کیٹیگریز بتائیں تو اس میں جو جینیوئن ہماری انٹینشن ہوگی, جو جینیوئن کائنڈنس ہوگی, وہ احسان جو میں نے کسی کے لیے بغیر کسی مفاد کی کیا ہے تو اس میں میرا انٹینشن تو صدرہ اچھا ہے, لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جس پر میں احسان کر گئی ہوں اس کا انٹینشن بھی سیم ویسے ہی ہو جیسا میرا تھا؟ کیونکہ آف کورس ہر شخص اپنے حساب سے سوچتا ہے, ہر شخص کا ایک اپنا انداز ہے. پھر ایک چیز اور ہے صدرہ, کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں ذاتی مفاد کی یا احسانات کی, ہم سب یونیورس میں, کائنات میں آپس میں کنیکٹڈ ہیں. کہیں نہ کہیں ہم سب کا کہیں نہ کہیں کنیکشن ہے. تو ہر وہ شخص جو یہ سوچ کے کسی کے ساتھ مفاد, ذاتی مفاد کے لیے کسی پہ احسان کرتا ہے تو وہ اس کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات ہونی چاہیے کہ اگر اس کا انٹینشن اچھا تھا تو ظاہر ہے وہ چیز گھوم پھر کے کہیں نہ کہیں اس کے ساتھ بھی اگر کوئی احسان کرے گا.
لیکن انم جس کو ہم کہتے ہیں کہ بے لوس خدمت یعنی انکنڈیشنل لو انگریزی میں جس کو کہا جاتا ہے، تب تو آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں خود اتنا رچا ہوا اتنا بسا ہوا انسان ہوں کہ میں اگر کسی کی مدد کر رہا ہوں تو میں صرف خلوص کی نیت سے کر رہا ہوں. لیکن کہیں نہ کہیں ایک انسانی جو ایک جذبہ ہے یا انسانی فطرت ہے علی، وہ یہ کہ جب میں کسی پہ احسان کروں تو میرے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے یا کہیں نہ کہیں ایک انسیڈ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ یہ شخص میرا احسان مانے، اور اگر وہ نہیں مانتا، پلٹ جاتا ہے، آپ کے احسانوں کو ڈسکارڈ کر دیتا ہے، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یار دیکھو میں نے اس کے ساتھ کتنی اچھائی کی تھی پھر بھی یہ بھول گیا. کیا ہوگا اس پہ؟ اچھا، کائنڈنیس تو ایک ہیومن ٹریٹ ہے، آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بری چیز ہے. اور اینڈ سیکنڈلی یہ کہ کائنڈنیس میں بھی آپ یہ دیکھیے کہ آگے اس کے ڈفرنٹ، میں نے ابھی آپ کو ڈویژنس بتا دی ہیں، کتنی زیادہ ڈویژنس ہیں کائنڈنیس میں. سو یاد رکھیے گا کہ کبھی بھی کسی دوسرے کو اس کی اجازت کے بغیر ہیلپ مت آفر کیجیے، کیونکہ جب آپ کسی کو کہہ دیتے ہیں کہ میں تمہارا یہ کام بھی کر دیتا ہوں، میں تمہارا وہ کام بھی کر دیتا ہوں، تو میرے سے یہ چیز لے لو، تو دوسرا شخص نا پھر آپ کو ڈی ویلیو کرتا ہے، وہ آپ کی ہیلپ کی قدر نہیں کر پاتا. سو کہیں نہ کہیں یہ چیز یاد رکھیے گا کہ جب ہم کسی کے لیے کوئی کام کرتے ہیں تو ڈیپ ان سائڈ ہمیں خوشی محسوس ہو رہی ہوتی ہے اور ہم اس خوشی کو مائنس نہیں کر دیتے. اب آپ دیکھیں کہ ہم کسی کے لیے اچھا کام کرتے ہیں تو ہم اپنی خوشی کے لیے کر رہے ہیں، تو یہ بھی تو پھر کائنڈنس کی پیور فارم نہ ہوئی. تو مگر ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے تمہاری بات سے مجھے ایک سوال ایک ذہن میں آ رہا تھا علی، کہ کئی لوگوں کے لیے مشکل ہوتا ہے مدد مانگنا. جیسے اگر ہم سفید پوش لوگوں کی بات کریں، انٹروورٹس کی بات کریں، وہ لوگ جو شرما شرمی میں یا اپنے لہجے یا اپنی پوزیشن کی وجہ سے کہہ نہیں پاتے کہ ان کو مدد کی ضرورت ہے، تو وہ کبھی کہیں گے نہیں، اور آپ اگر بغیر کہے ان کی مدد کریں نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کائنڈنس کے، مدد کے حقدار نہیں ہیں کیا؟ 80-20 پرنسپل یہاں پہ کام آئے گا. یعنی 20% ایسے لوگ ہوں گے کہ جو کہ مدد مانگتے ہوئے ہچکچاتے ہیں، تو آپ 80% اپنی ایفرٹس ان پر لگا دیجیے. ٹھیک، تو ایک سمپل سا فارمولا ہے یہ. اور میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ ایون آپ لوگوں کی 4 میں سے ایک بات مانیں، 4 میں سے ایک بات آپ ان کی مانیں اور 3 باتوں کو آپ رد کر دیجیے. اس کی کوئی آپ انہیں ریزن بتا دیجیے کہ میں یہ کام اس وجہ سے نہیں کر سکتا. مجھے جو ایک چیز نظر آ رہی ہے آج کل، وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ ہم فوراً سے دوسرے سے کوئی گفٹ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا اس کے ساتھ رشتہ کیا ہے، اور جب دوسرا ہمیں کوئی گفٹ دیتا ہے تو وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ اب میں نے اسے یہ گفٹ دے دیا ہے، اب میں 1 ہفتے بعد 2 ہفتے بعد جا کے جو مجھے اس سے کام ہے میں وہ کام کروں. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کہی ہے علی، کہ کوئی بھی مدد یا کوئی بھی احسان ایکسیپٹ کرتے سے پہلے بھی تھوڑا سا ڈسکریشن کا استعمال کریں کہ بھئی اگلا بندہ کس نیت سے آپ کی مدد کر رہا ہے، اور یہ بھی آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، ریاض خان بول رہا ہوں، ماڈل کالونی کراچی سے. جی ریاض صاحب، کیا کہیں گے ہمارے آج کے موضوع کے حوالے سے؟ بڑی اچھی بات علی نے کہی ہے کہ کسی کی مدد قبول کرنے سے پہلے بھی تھوڑا سا سمجھداری سے کام لیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی، آج کا موضوع بہت اچھا ہے. مجھے 1 منٹ دیجیے گا. احسان جو ہے، احسان سے اگر آپ کسی پہ کر رہے ہیں تو اس نیت سے نہ کریں کہ جی اس سے مجھے کل کوئی فائدہ ہوگا، کیونکہ فائدہ دینے والی ذات جو ہے وہ اللہ کی ہے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے آج کل جو سب سے بڑا جو ہمارے معاشرے میں وہ ہے کہ یار میں جب اس کا کوئی کام کروں گا تو اس سے مجھے کیا فائدہ ہوگا. جی، فائدہ دینے والی ذات اللہ کی ہے. اور آپ بلیو کریں، ابھی کراچی ایئرپورٹ پہ جو ہے، آپ ریسنٹلی سابقہ ٹیسٹ کرکٹر توصیف احمد ایک شادی میں گئے تھے، اور وہاں پہ جو ہے ان کو دل کا دورہ پڑا، جس کی وجہ وہ رہے وہاں پہ. جب وہ واپس کراچی ایئرپورٹ پہ آئے تو ان کو ریسیو کرنے کے لیے کوئی کراچی کا کھلاڑی یا کوئی بھی سلیکٹر یا کوئی بھی جتنے بھی تھے کوئی نہیں تھا، کیونکہ وہ اب وہ ممبر نہیں رہے نا پی سی بی کے، سلیکشن کمیٹی کے بڑے نہیں رہے. اگر وہ سلیکشن کمیٹی کے ہوتے تو پورا کراچی وہاں پہ ایئرپورٹ پہ کھڑا ہوتا. لیکن وہاں پہ جو ہے ہمیں پہنچنا چاہیے بغیر اس کے بھی. میں وہاں پہ کھڑا تھا کیونکہ مجھے کچھ لینا دینا تھوڑی ہے توصیف بھائی سے، میں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اور سیکنڈلی یہ، جب آپ اللہ کو راضی کر لیں گے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی. آپ کو ہر جگہ سے نعمتیں ملیں گی، خوشیاں ملیں گی. اچھا انم، ان کی بات سے جو میرے ذہن میں بات آ رہی ہے نا کہ احسانات بھی انسان ان پہ کرتا ہے جو موقع محل دیکھ کے، پوزیشن دیکھ کے، اور ہمارا انفارچونیٹلی یہ ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ چڑھتے سورج کے سب پجاری ہوتے ہیں. جب آپ کے پاس وہ پاور، وہ سٹیٹس نہیں ہوتا تو آپ احسان تو چھوڑیے، کسی سے 2 بول
अच्छे बोलों की तवक्को भी ना करें, क्या कहेंगी? बिल्कुल सही बात कही आपने सिद्रा। यहाँ पर जो हमारे कॉलर थे भाई ने बड़ी अच्छी बात कही, और अभी अली की बात सुनते हुए मेरे जहन में यही बात आ रही थी सिद्रा कि अगर हम सब इंडिविजुअली ये चीज सोचें कि जाहिर है हमें इस दुनिया में भी रहना है, कहीं ना कहीं ऐसा नहीं हो सकता कि कोई हम पे ना एहसान पे हम अगर थोड़ा सा जरा हम लॉजिकल देखें तो अपार्ट फ्रॉम एवरीथिंग ऑफ कोर्स हम सब काम कर रहे होते हैं, और मैं सोचूं कि ये मेरा ही डिटॉक्सिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हो रहा है, क्योंकि जैसे अभी भाई ने कहा कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जब हम एहसान करते जाते हैं, अपनी डिटॉक्स बास्केट में वो चीजें डालते जाते हैं, तो बहुत सारी ऐसी जिंदगी में आपको चीजें मिलती हैं जहां पर शायद क्या बल्कि यकीनन अल्लाह ताला की तरफ से आपकी हेल्प हो रही होती है, और वो वही एहसानात होते हैं जो आपने अपनी डिटॉक्सिफिकेशन के लिए लोगों पे किए होते हैं। जहां बात अली की कही वहां सिद्रा मुझे 1 मिनट जरूर दीजिएगा कि मैं ये बात कहूं कि ऑफकोर्स हम इंसान हैं, और इंसान जो है उसकी कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशंस जुड़ती हैं कि भाई मैंने इसके साथ अच्छा किया तो ये मेरे साथ अच्छा करे। लेकिन अगर हम इसको प्रैक्टिस करना शुरू कर दें, व्हेन वी प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड, या जब हम प्रैक्टिस करते हैं इसको प्रैक्टिस करने की, जो भी मैं एहसान कर दिया अगर मैंने किसी पे, वो डायरेक्टली कनेक्टेड हो रहा है अल्लाह की जात से। अब मुझे उसका रिवॉर्ड मिले, मुझे हेल्प मिले, वो मुझे मिलती रहेगी। अच्छा, थोड़ी सी ना अनम मैं बात आपकी इसलिए इंटरजेक्ट कर रही हूँ क्योंकि सुनने वाले को कभी ये बात बड़ी किताबी लगती है, उनको लगता है कि हम रोजाना सुबह ना मैं और आप बड़ा कोई फलसफा झाड़ रहे हैं। इसमें अंडरस्टैंडिंग ऑफ एहसान भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। यानी कई दफा आप देखें, आप किसी सरकारी इदारे में जाएं और आप एक ऐसे अफसर से मिले जिसका काम है कि उसने आपका काम करके देना है, आपकी फाइल को रिव्यू करना है, वो बड़ा जेन्युइन काम था। लेकिन इस वक्त क्योंकि माशरे की रविश कुछ इस तरह की है कि लोग कोई भी काम करने से पहले या तो स्पीड मनी मांगते हैं या आपकी जान पहचान होनी चाहिए, तो वो आपका काम इस तरह किया जा रहा होता है जैसे आप पे एहसान कर रहे हैं, हालांकि ये तो उनकी ड्यूटी है। तो ये अंडरस्टैंडिंग कि क्या चीज हमारा एहसान है, क्या चीज हमारी एक्चुअल हमारी अपनी एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटीज में आता है, ये बड़ा अहम है। दूसरा, जरा इसको माशरती रवैयों में फैमिलीज में भी देखेंगे। मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना पड़ा है, लेकिन अली वापस आके एक सवाल करूंगी कि कई दफा जब हम एक फैमिली यूनिट बनते हैं उसमें देखते हैं हस्बैंड एंड वाइफ अपने अपने कामों को दूसरे पे एहसान की तरह जताने लगते हैं। हस्बैंड कहता है मैं बाहर जाके मेहनत करके काम करके लाता हूँ, पैसा कमाता हूँ, ये मेरा एहसान है मेरी फैमिली के ऊपर। बीवी कहती है मैं सुबह से लेके शाम तक घर का काम करती हूँ, बच्चों की देखभाल करती हूँ, घर को साफ रखती हूँ, ये मेरा एहसान है तुम पे। तो क्या ये वाकई एहसानात हैं या ये हमारी जिंदगी की जिम्मेदारियां हैं? इस पे बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान गुफ्तगू में। अब हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर वकास अब्रेज ने भी। लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले जो बात की जा रही थी अली, फैमिलीज में ये एहसान का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये बड़ी शपकलश का बायस बनता है। बहन भाई अगर एक दूसरे का कोई काम कर दें तो समझा जाता है कि जी एहसान किया, सारी जिंदगी एहसान मंद रहो। यहाँ तक कि रिश्तों में भी ये बात आ जाती है कि भाई आपकी बेटी के साथ कोई हादसा हो गया था, उसकी पहले मंगनी या शादी टूट गई थी, फिर भी मैंने अपने घर से आपको ये रिश्ता दे दिया तो अब सारी जिंदगी एहसान माने। ये जो कॉन्सेप्ट है एहसान का, ये हमारे रिश्तों में और जो हमारे आपसी रवाबित हैं खुलूस में एक कैंची बन के सामने आ रहे हैं। क्या कहोगे इस बारे में? फेक काइंडनेस की एक बहुत बड़ी निशानी ये है कि आप दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करते और आप ऊपर से दिखा रहे होते हैं कि जी ये मैंने तुम्हारे पे एहसान किया है, मैंने तुम्हारे लिए वो काम किया था तो तुम्हें अब मेरे लिए काम करना चाहिए। सो सबसे बड़ी निशानी फेक काइंडनेस की ये है कि जब आप दिल से रिस्पेक्ट किसी दूसरे की नहीं करेंगे तो फिर आप यही बात करेंगे। सो मजीद चंद निशानियां भी गौर कीजिएगा फेक काइंडनेस की। तो ये कि आपका किसी दूसरे के साथ नया नया रिश्ता बना है और वो आपके साथ बहुत ही ज्यादा स्वीट हो रहा है, अचानक से वो आपकी तारीफें करना स्टार्ट कर देता है, वो अचानक से आपके लिए गिफ्ट्स लेकर आना स्टार्ट कर देता है, आपको वो इस तरह से ट्रीट करता है जिस तरह आपके प्रिंस हो, ठीक। तो अब इस तरह की जो चीजें हैं ये आपको अपने माइंड में रखनी है कि कहाँ पे आपने दूसरे को नो कह देना है, कम्प्लीटली नो। और जब कोई आपको दूसरा गिफ्ट दे रहा है कि जी ये गिफ्ट आपके लिए है, ये चीज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, बड़े प्यार से बड़ी मोहब्बत से लेकर के आया हूँ, देन वहां पे ये कह देना कि मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में चंद बाउंड्री सेट की हुई है। और जब आप उसे नो कह देते हैं और आप अक्सर तो जब रीजन नहीं देते, करीबी रिश्तों में ये मुश्किल होता है ना
قریبی رشتوں میں تو یہ مشکل ہوتا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ کسی کی سالوں کی محنت اور خلوص کو ہم لمحے بھر میں رد کر دیتے ہیں، یہ کہے گی کہ کوئی احسان تھوڑی کیا ہے. انم یہ خواتین بہت فیس کرتی ہیں، یعنی یکایک ان کو ازدواجی زندگی میں یا فیملی لائف میں اچانک سے ان کو کہہ دیا جاتا ہے ہاں تو یہ تم نے کیا تو یہ کوئی احسان تھوڑی ہے، اگر تم اٹھ کے کھانا پکاتی ہو، بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہو، کوئی احسان تھوڑی ہے. اس پہ بہت دل خراب ہوتا ہے خواتین کا، کیا کرنا چاہیے ان کو؟ میرا خیال ہے صدرا کہ اس پہ بجائے کہ اپنا دل خراب کرنے کے، جیسے آپ نے کہا اتنی اچھی بات مجھے یہ لگی صدرا کہ اگر ہم ہمارے فیملی ممبرز ہوں یا فرینڈز ہوں، کوئی بھی اگر ہم پہ احسان کر رہا ہے تو یہ حقیقت بات ہے کہ اس کے احسان کو ماننا اور دل سے ماننا، اور اس کو ماننے کے بعد اس کے لیے دعا کر دینا یا یہ سوچنا کہ ہاں ٹھیک ہے اگر اس نے مجھ پہ احسان کیا تو میں نے اس کو ماننا ہے. صدرا ہم بات کرتے ہیں جنراسٹی کی کہ انسان کے اندر اللہ نے ہر شخص کو ایک ضمیر دیا ہے، اور جب ہمارے ساتھ کوئی اچھا کرتا ہے، جب ہماری کوئی تعریف کرتا ہے، کوئی احسان کرتا ہے تو آف کورس ہمیں اچھا لگتا ہے. تو میرا مطلب یہ ہے کہنے کا کہ خاص کر جب ہم ان رشتوں کی بات کرتے ہیں، ہسبینڈ وائف کا رشتہ ہے، بہن بھائی کا رشتہ ہے، اس میں یہ کہہ دینا کہ احسان کر دیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. ہمیں احسان کو ماننا بھی چاہیے، جاننا بھی چاہیے، اور انٹینشنلی سمجھنا بھی چاہیے کہ ٹھیک ہے اگر اس وقت اس نے میرے ساتھ کیا ہے تو اب میرے پاس اگر آگے کبھی کوئی ایسے مواقع آئے، موقع آئے تو میں بھی پیچھے نہیں ہٹوں گی، بلکہ میں اس سے بڑھ کر اس کے لیے کروں گی، کیونکہ اس کا مجھے یہاں بھی اجر ملے گا لیکن دوسرے کے بالکل. لیکن اسی کو تو ایموشنل بلیک میلنگ کہتے ہیں. کئی دفعہ ٹھیک ہے ضرورت کے وقت میں کسی نے آپ پہ احسان کیا، آپ کی مدد کی، لیکن آپ اس کا بوجھ کب تک اٹھائیں گے؟ کل کو اگر اس نے اپنے احسان کے بدلے میں کوئی آپ سے بہت بڑی چیز مان لی، تب ہم ایک مغالطے میں پڑ جاتے ہیں. کیا کہیں گے وقاص، اگر آپ کی طرف لے کے آؤں، مدد اور احسان میں کیا فرق ہے؟ اور اگر سال گزر جانے کے بعد یا کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد احسان کرنے والا اپنے احسان کا بدلہ آپ سے مانگے تو انسان کو کیسے رسپونڈ کرنا چاہیے؟ اچھا جی، وقاص کو بھی ہماری آواز نہیں آ رہی ہے. علی پھر یہ سوال لے جاتے ہیں. علی، اگر کوئی احسان کرنے والا احسان کا بدلہ مانگے تو کیا کرنا چاہیے، اور احسان اور مدد میں کیا فرق ہے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھتے ہیں کہ کائنڈ جسچر میں اور احسان میں پھر کیا فرق ہے، کیونکہ مجھے ان دونوں چیزوں میں بہت زیادہ ڈفرینس لگتا ہے. کائنڈ جسچر تو یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ کوئی دوسرا آپ کے لیے کچھ کرے گا، اور احسان کا جو ورڈ ہے یہ بیسیکلی کہیں نہ کہیں آپ کو یہ یاد دلا رہا ہوتا ہے کہ آپ نے کسی دوسرے پہ احسان کیا ہے. وہ جو کہتے ہیں کہ نا مجھ پہ کوئی احسان مت کرو، تو یہ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ہم نے اس ورڈ کو نیگیٹو ورڈ بنا دیا ہے. اور جب ہمارے مائنڈ میں یہ ہوگا کہ ہم نے کسی دوسرے پر احسان کیا ہے، دین ڈیفینیٹلی آپ یہ بیک آف دا مائنڈ آپ کے یہ ہے کہ آپ نے اس سے ریوارڈ لینا ہے. کیونکہ ایک میں آپ کو بتاؤں کہ ڈفرینس ہے لیٹ گو کرنے میں بھی، برداشت کرنے میں بھی ڈفرینس ہے، فارگیونیس میں بھی ڈفرینس ہے. اب یہ تمام ورڈز کے ڈفرینٹ میننگز ہیں. سو اگر ہم ان تمام ورڈز کو سمجھ لیں، فار ایگزامپل برداشت کرنے میں کیا ڈفرینس ہے؟ برداشت یہ ہوتی ہے کہ کوئی دوسرا آپ پر ظلم کرتا چلا جا رہا ہے اور آپ اسے برداشت کرتے چلے جا رہے ہیں. مین وائل آپ اپنی فیلنگس کو ایکسپریس نہیں کرتے، اور آپ یہ نہیں سمجھ پاتے کہ آپ اگر اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کریں گے دین ڈیفینیٹلی آپ پھر برداشت نہیں کریں گے، پھر آپ اپنے رشتے کو مضبوط بنا رہے ہوں گے. سو ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید ہم اس کو لیٹ گو کر رہے ہیں، حالانکہ لیٹ گو کرنا تو یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ برداشت نہیں کرتے، پھر آپ اس چیز کو فراموش کر دیتے ہیں. سو یہی چیز ہمیں یہاں پہ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ کسی کے لیے کوئی اچھا جیسچر کر رہے ہیں دین آپ کو اسے لیٹ گو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو پھر اسے یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہاں وہ جو اس کے ساتھ ہیپینس جڑی ہوئی ہے آپ اس کو ضرور ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. صحیح بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا یہ فیملی کانٹیکس میں پھر دوبارہ اس کو لے کے جانا چاہوں گی. انم، احسان کا لفظ ہم نے جیسے بالکل علی نے صحیح کہا، اس کو بھاری بھرکم بنا دیا. اس میں کہہ دیا کہ اگر میں نے احسان کیا اس کا مطلب ہے میرا پلڑا بھاری ہے. تو یہ جو فیلنگ ہے یہ میرے خیال میں ہمارے اپنے اندر سے ہم کیسے ختم کریں؟ یعنی کسی کا احسان ماننا تو ہیوملٹی میں شمار ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو ہمبل کر لیا، لیکن جب خود کسی کے ساتھ اچھائی کریں تو اس کو اپنے سر پہ نہ چڑھنے دیں، یا یہ نہ سمجھیں کہ جی میں نے تو کوئی بہت ہی تیر مار دیا ہے. اس کے لیے اپنے آپ پہ چیک کیسے رکھیں؟ صدرا، اس کے لیے اپنے آپ کو چیک کرنے کے لیے یہ میرا خیال ہے کہ ہم سب کو ایک ڈے ٹو ڈے بیس کی پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ جیسے ابھی پہلے بھی ہم نے بات کی، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں اس میں یہ باتیں شاید کتابی باتیں، میں بھی یہاں بہت اچھی باتیں کروں، لیکن جب ہم پریکٹیکل اپنی لائف میں آتے ہیں تو ہمیں ڈے ٹو ڈے لائف میں ایسی بہت ساری سچویشنز ملتی ہیں. لیکن اگین میں یہ بات کہوں گی کہ اگر جیسے علی نے بھی بات کہی، ہم بھی یہ بات کر رہے ہیں، اگر ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو
डे टू डे लाइफ में थोड़ी सी प्रैक्टिस करें अपने अंदर डेवलप करने की, कि नहीं है ठीक है आस पास लोग जो भी चीजें एहसान को लेके कर रहे हैं, बट मैं अगर अंडरस्टैंड कर रही हूँ इस चीज को तो फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता इसको प्रैक्टिस करूं, ताकि एक पॉइंट पे आके जब कभी एहसान वाला मामला मैं किसी के साथ करूं या कोई मेरे साथ करे, तो फिर जैसे अली ने भी कहा, मैंने भी कहा था, हम उसको लेट गो भी करें, हम उसको अंडरस्टैंड करें कि ये कोई चीज मैंने की है तो ठीक है, मैंने ये चीज कर दी, ये चीज मेरे साथ आगे कहीं ना कहीं अल्लाह ताला भी मुझे इसका बदला दे देंगे, मुझे चाहिए ही नहीं इसका बदला। लेकिन सिद्रा हमारी देखिए इस तरह की तरबियत में, अपब्रिंगिंग में ये चीजें हमें बताई ही नहीं गई हैं। हमें जैसे अली ने भी कहा, एहसान का वर्ड सुनते ही हमारे ऊपर एक दबाव आ जाता है, एक प्रेशर सा महसूस करते हैं हम, और ये भी एक पैटर्न है हमारा कि कोशिश होती है हमारी कि जितनी जल्दी हम दूसरे का एहसान उतार दें और फिर हम उसको बड़े फख्र से बताएं कि देखा अब मेरा इसके ऊपर कोई एहसान नहीं है, इसने उस वक्त मुझे हेल्प की थी तो अब मैंने भी ये कर दिया। तो ये हमारा अंदर का एक पैटर्न बना हुआ है। बिल्कुल। और अगर हम इंसानी रिश्तों को, हमारे आपसी रवाबत को इतना ट्रांजैक्शनल बना लेंगे कि भाई आपने मेरे लिए कुछ किया, हालांकि होता यही है, लेकिन जब उसको स्पेल आउट कर देते, जब उसको एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह लेने लगते हैं तो उसके अंदर से मोहब्बत, खुलूस और बरकत चली जाती है। अगर आपने किसी के साथ अच्छाई भी करनी है, और एहसान का लफ्ज बिल्कुल अली ने अच्छी बात की है कि उसको इतना भारी भरकम ना बनाए। कुरान हकीम में अगर हम देखते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें दावत देते हैं कि तुम मुझ पे एहसान करो, और ये ना इंसानी जहन सोच भी नहीं सकता कि हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा राजिक हमसे किस तरह की एहसान की उम्मीद रख सकता है। हमारे पास तो कुछ भी नहीं है जो हम ऑफर कर सकें, लेकिन उसके जवाब में फिर कहा जाता है कि तुम मेरी खलकत के साथ अच्छा रवैया रखो, जहां उसकी मदद हो सके लोगों की वो करो, और बेलौस करो, और इसका अजर अल्लाह से एक्सपेक्ट करो, तो ये अल्लाह पे एहसान होगा। तो यकीनन ये बड़ी खूबसूरत आज का मैसेज है, और यकीनन अब मेरे ख्याल में 20 रोज से भी कम रह गए हैं रमजान मुबारक में, तो इन सब चीजों का रिफ्रेशर करने का भी वक्त आ गया है। अनम, वकास, अली, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। आप लोगों की आज आमद से इस गुफ्तगू में यकीनन और जान पड़ गई, और यकीनन हम आपको आगे भी ज़हमत देते रहेंगे। आज ही इंशाल्लाह ताला मेरी वापसी कराची में, कल आपसे दोबारा जब मैं कराची पहुंच जाऊंगी अगले हफ्ते इंशाल्लाह ताला आपसे कराची स्टूडियो में ही मुलाकात होगी। बट वंस अगेन इट वाज अ शेयर प्रेशर। आज जरा बिटर स्वीट हो गया, बिकॉज एक नहीं 2 ऐसे स्टॉलवर्ड्स और पायनियर्स को हमने खोया है जिनका एक बहुत मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है पाकिस्तानी मीडिया इंडस्ट्री में। तो अल्लाह ताला एक दफ़ा फिर हम दुआगो हैं कि हसीना मोइन साहिबा को और कमल नसीर साहिबा को अल्लाह ताला अपने जवारे रहमत में जगह दे, और हमें ये तौफीक दे कि उनकी तरह हम अपनी जिंदगियों के साथ, अपनी तवानाइयों के साथ, इन खुदादात सलाहियतों के साथ कुछ अच्छा कर सकें, ताकि हमारे जाने के बाद हमें भी लोग अच्छे ही अल्फाज में याद रखें और हमारी कॉन्ट्रीब्यूशंस को सदा याद रखें। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह ताला पीर के रोज आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज।